बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 4 अगस्त 2020 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम की खबरें लेकर मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात से आगाह रहना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस करें ताकि आप तक लम्हा ब लम्हा अपडेट्स पहुँच सकें। खबर शामिल करेंगे सबसे पहले कोरोना मुतासरीन का पता लगाने के लिए जासूस कुत्ते। सऊदी अरब में भी हवाई अड्डों और सरहदी चौकियों पर कोरोना मुतासरीन का पता लगाने के लिए तरबियत याफ्ता जासूस कुत्तों की मदद ली जाएगी, जो अपने सूंघने की हिस्स से ये मालूम कर सकेंगे कि आने वाला मुसाफिर कोरोना पॉजिटिव है या नहीं। अल अरेबिया न्यूज़ ने अल अखबारिया चैनल पर हैवानी वसाइल मरकज़ के डायरेक्टर अब्दुल्ला अल सलूम के इंटरव्यू के हवाले से बताया कि हैवानी वसाइल को इस्तेमाल करते हुए अहम तरीन चीज़ों का सुराग लगाया जाता है। इस हवाले से महकमा कस्टम काफ़ी अरसे से जासूस कुत्तों को मुख्तलिफ मामलात में इस्तेमाल कर रहा है, जिसके खातिर नताइज बरामद हुए हैं। सेंटर की जानिब से कोविड-19 के मरीज़ों का पता लगाने के लिए कुछ अर्सा कबल जासूस कुत्तों को तरबियत दी गई, जिसके अच्छे नताइज बरामद हुए। कौमी मरकज़ में शोबा ट्रेनिंग के सुपरवाइज़र माहिर अल महेश ने बताया कि मखसूस नस्ल के जासूस कुत्तों को कोरोना वायरस के हवाले से तरबियत दी गई है। इन कुत्तों में सूंघने और शनाख्त करने की हिस्स काफ़ी तेज़ होती है, जिसके फौरी नताइज सामने आते हैं। ये लोग 40 फीट ज़ेरे ज़मीन बू को भी सूंघ सकते हैं। इसके अलावा वेब न्यूज़ अखबार 24 के मुताबिक महकमा कस्टम में अमन के अमूर के डायरेक्टर अब्दुल मालिक अल अबैद का कहना था कि पुलिस के ज़ेरे इस्तेमाल जासूस कुत्तों के ज़रिए कोरोना वायरस की शनाख्त का कामयाब तजर्बा रहा। उन्होंने अपने प्रोग्राम में मज़ीद कहा कि जिसे हमने महफूज वापसी का उन्वान दिया गया है, इसके दौरान बैनुल-अक़वामी परवाज़ों की बहाली के बाद मुसाफिरों में कोरोना वायरस की तशख़ीस के लिए जासूस कुत्तों का इस्तेमाल किया जा सकेगा। इस हवाले से कौमी मरकज़ के तहत मुख्तलिफ नस्लों के जासूस कुत्तों को कोरोना वायरस के हवाले से आला तरबियत दी है, जो कि काफ़ी कामयाब रही। वाज़ेह रहे कि सऊदी कस्टम ने इस हवाले से ट्विटर अकाउंट पर जासूसी के लिए मखसूस कुत्तों की वीडियो भी अपलोड की है, जिसमें उन्हें तरबियत देने के मुख्तलिफ मराहिल को दिखाया गया है। पानी के बिल से सालाना 5,000 रियाल कैसे बचाएं? सऊदी अरब में नेशनल वाटर कंपनी ने सार्फिन से कहा है कि वो एक मसला हल करके पानी के बिल से सालाना 5,000 रियाल तक बचा सकते हैं। आजल वेबसाइट के मुताबिक नेशनल वाटर कंपनी ने ट्विटर के अपने सरकारी अकाउंट पर सार्फिन की तवज्जो पहले पानी के भारी बिल की जानिब मबजूल कराई और फिर मशवरा दिया अगर वो पानी का रिसाव दरियाफ्त करके उसकी इस्लाह करा लें और किफ़ायत वाले आलात नस्ब करा लें तो ऐसी सूरत में उनके पानी का बिल 46% तक कम हो जाएगा। वाटर कंपनी का कहना है कि गुज़श्ता 3 बरसों के दौरान सार्फिन के भारी बिलों का तजिया किया गया। माहिरीन इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि पानी का ज़्यादा खर्च का सबब 3 सबब हैं, जिनमें से कोई एक हो सकता है। 82% इम्कान पानी के दाखिली नेटवर्क का रिसाव है, जिससे पानी रिसता है। टैंक के मुंह, कमोड और फ्लश टैंक का हिस्सा है। 16% इमारत के फ्लैट्स की तफसीलात का अदम इंदराज है। 2% मीटर की गलत खानगी भी हो सकती है। नेशनल वाटर कंपनी ने सार्फिन को मशवरा दिया कि वो पहली फुर्सत में इमारत के फ्लैट्स की तफसीलात का इंदराज कराएं। अगली खबर शामिल करेंगे सऊदी अरब के बदलते हालात से मुतल्लिक। कफील फाइनल एग्जिट नहीं लगा रहा, क्या सफारत खाना मदद करेगा? सऊदी अरब में कोरोना वायरस की वजह से ताहाल बैनुल-अक़वामी परवाज़ों पर पाबंदी बरकरार है। इसमें सऊदी अरब और बैरून मुल्क मौजूद गैर मुल्की मुख्तलिफ सवालात अरसाल कर रहे हैं। मोहम्मद अकराम ने सवाल किया कि मेरा खरूज ओदा ख़त्म हो गया है। कहा जा रहा था कि ऑटोमेटिक तोसीह हो जाएगी, लेकिन नहीं हुई। पता चला है कि गरामा है, जिसे हम जुर्माना कहते हैं, तोसीह इस वजह से नहीं हो रही। सऊदी हुकूमत ने खरूज ओदा में 3 माह की मुफ्त तोसीह का हुक्म सादर किया है। जवाज़ात ऑटोमेटिक तरीके से इसमें तोसीह कर रही है। अगर कोई मुश्किल हो तो कफ़ील जवाज़ात से रब्ता करे, जहां मालूम हो जाएगा कि अगर जुर्माने की वजह से तोसीह नहीं हो रही तो पहले उसको अदा करें। ताहम ये यकीनी है कि तमाम कारकुनों के इकामों और खरूज ओदा में 3 माह की मुफ्त तोसीह शाही अहकामात पर अमल दरामद जारी है। अगर आपका इकामा वैलिड है तो खरूज ओदा की मुद्दत में भी तोसीह कर दी जाएगी।
امتیاز احمد نے پوچھا ہے کہ جہاں کام کرتا ہوں 1 سال ہو گیا ہے، کمپنی فائنل ایگزٹ نہیں لگا رہی، خروج کے لیے سفارت خانہ مدد کرے گا کیا؟ سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کا ایگریمنٹ کتنی مدت کا ہے۔ قانونی طور پر جو ملکی کارکن ہیں ان کا ایگریمنٹ 1 برس کا ہوتا ہے، جسے ہر سال تجدید کرانا لازمی ہوتا ہے، کیونکہ نئے ایگریمنٹ میں تنخواہ میں اضافہ اور دیگر مراعات جو 1 برس بعد آپ کو ملی ہیں اس کا بھی اندراج ہوتا ہے۔ لازمی ہے کہ آپ ایگریمنٹ کو دیکھیں اور اس کے مطابق مطالبہ کریں۔ نئے معاہدے سے قبل کفیل کو تحریری طور پر اطلاع دیں۔ آپ مزید کام نہیں کرنا چاہتے، اس لیے خروج نہائی لگا دیا جائے۔ اگر کفیل خروج نہائی نہیں لگاتا تو اس حوالے سے آپ لیبر آفس میں اپلیکیشن دے سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کونسلیٹ یا سفارت خانے کی جانب سے شعبہ ویلفیئر میں درخواست دیں، جس میں مکمل معلومات درج کریں اور اپنے جو ایگریمنٹ ہے اس کی کاپی بھی اٹیچ کریں۔ اگر کفیل یا کمپنی کی جانب سے ایگریمنٹ پر عمل نہ ہو رہا ہو تو کونسلیٹ یا سفارت خانہ اس میں آپ کی مدد کر سکتا ہے۔ سخاوت حسین نے سوال کیا ہے کہ حروب لگا ہوا ہے، اسے ہٹوانے کا طریقہ کیا ہے؟ آپ کے لیے بہتر ہے کہ پہلے کفیل سے معاملات طے کریں اور حروب کینسل کروانے کی کوشش کریں۔ کفیل کو اختیار ہے کہ وہ 15 دن کے اندر اندر اپشیٹ سسٹم کے ذریعے حروب کو کینسل کر سکتا ہے۔ اگر 15 دن سے زیادہ ہو جائے تو اسے کینسل کرانے کا طریقہ کار لمبا ہوتا ہے، جس کے لیے لیبر آفس میں اس بات کو ثابت کرنا ہوتا ہے کہ آپ کا حروب غلط لگایا گیا ہے۔ خرم شہزاد نے سوال کیا کہ میں نے کچھ روز قبل ایک کمپنی میں اقامہ ٹرانسفر کروایا تھا، تب لیبر منسٹری میں طلب منظور ہو گئی تھی، لیکن میرے سابق کفیل نے خروج لگا دیا، جبکہ میرا نیا نام جو ہے وہ نئی کمپنی میں ٹرانسفر ہو گیا ہے۔ کیا خروج لگایا وہ ٹھیک ہے؟ اگر لیبر آفس میں طلب منظور ہوگی اور آپ کا کیس پروسیس نہیں ہوا، یعنی معاملہ جوازات میں نہیں گیا جہاں تنازل ہوتا ہے، تو اس صورت میں جبکہ آپ کی فائل جوازات میں نہیں پہنچی، اس کا مطلب ہے کہ آپ سابق کفیل کے سسٹم میں ہی ہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے آپ کا خروج لگا دیا۔ لیکن ایسا اگر ہوا ہے تو آپ کا نیا کفیل اسے کینسل کرانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اگر وہ چاہیں تو لیبر آفس کے سسٹم کا پرنٹ جوازات میں جمع کرانے کے بعد آپ کا خروج کینسل کرائیں گے۔ بیکٹیریا سے محفوظ ٹیکنالوجی کے خصوصی احرام۔ سعودی عرب کی وزارت حج اور عمرہ کا کہنا ہے کہ اس سال حجاج کے لیے نینو ٹیکنالوجی سے آراستہ خصوصی احرام فراہم کیے گئے تھے۔ اس احرام کی خاص بات یہ تھی کہ اس میں بیکٹیریا جمع نہیں ہو سکتے۔ ویب نیوز آجل نے وزارت حج کے ٹویٹر پر جاری بیان کے حوالے سے کہا ہے کہ نینو ٹیکنالوجی سے آراستہ احرام سعودی شہری حمد الایامی کی ایجاد ہیں، جو اس سال پہلی بار حجاج نے استعمال کیے۔ وزارت نے مزید کہا کہ جدید ترین احرام حجاج کی صحت اور سلامتی کے پیش نظر استعمال کرائے گئے تھے تاکہ انہیں کورونا اور دیگر امراض سے محفوظ رکھا جا سکے۔ اس سے قومی صنعت کے فروغ اور سعودی معجزت کی حوصلہ افزائی کرنا بھی مقصود تھا۔ حج مقامات پر 70 لاکھ کیوبک میٹر پانی کی فراہمی۔ سعودی نیشنل واٹر کمپنی کا کہنا ہے کہ اس سال حج سیزن میں مکہ اور مشاعر مقدسہ میں 70 لاکھ کیوبک میٹر سے زیادہ پانی فراہم کیا گیا۔ نیشنل واٹر کمپنی کی جانب سے بیان میں کہا گیا کہ حج سیزن کے آغاز سے اختتام تک مرتب کردہ پالیسی پر کامیابی سے عمل کیا گیا، جس کی وجہ سے کسی قسم کی دشواری یا پانی کی قلت کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ الباحہ میں قدرتی آبشار دیکھنے والوں کا رش۔ سعودی عرب میں الباحہ شہر بادلوں کے لیے مشہور ہے۔ یہاں کی وادیوں اور دلکش نظاروں سے لطف اندوز ہونے کے لیے سعودی عرب کے کونے کونے سے سیاح الباحہ جاتے ہیں۔ ان دنوں الباحہ شہر کے باہر جنگل کو جانے والے راستے پر غیر معمولی رش ہے۔ لوگوں کی بڑی تعداد قدرتی آبشار سے لطف اندوز ہونے کے لیے وہاں کا رخ کر رہی ہے۔ سبق نیوز کے مطابق الباحہ ریجن ان دنوں بارش کی زد میں ہے۔ شہری دفاع کی جانب سے بھی اہل علاقہ اور وہاں آنے والوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایات کی گئی ہیں۔ اس کے باوجود لوگوں کی بڑی جو تعداد ہے وہ قدرتی آبشار دیکھنے کے لیے کسی قسم کے خطرے کو خاطر میں نہیں لا رہی۔ آبشار جس پہاڑ سے ہو کر جھیل میں گرتی ہے وہ راستہ اگرچہ عام دنوں میں بھی انتہائی خطرناک ہوتا ہے، مگر موسم برسات میں مزید خطرناک ہو جاتا ہے، کیونکہ بارش کی وجہ سے ہونے والی پھسلن پر اگر قابو نہ رکھ سکیں تو کئی فٹ نیچے تالاب میں جا گریں گے۔ اگلی خبر شامل کرتے ہیں۔ حوثی باغیوں کی بچھائی گئی 1300 سے زائد بارودی سرنگیں صاف کر دی گئیں۔
شاہ سلمان ہیومینٹیرین ایڈ اینڈ ریلیف سینٹر مسام کی جانب سے مختلف علاقوں میں حوثی باغیوں کی جانب سے یمن میں بچھائی گئی 1327 بارودی سرنگیں جولائی کے آخری ہفتے میں صاف کی گئیں۔ سعودی خبرساں ایجنسی SPA کے مطابق حوثی باغیوں نے یمن میں انسانی جانوروں کے ضیاع کے لیے مختلف مقامات پر وہ سرنگیں بچھائی ہوئی ہیں، جنہیں انسانی ہمدردی کی بنیاد پر شاہ سلمان مرکز کے کارکن صاف کر رہے ہیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ بنے رہیے گا اور رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھنا مت بھولیے گا۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔